قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوں. آج ہم لوگ پڑھیں گے رکوع نمبر 17. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. وما قدر اللہ قدر اللہ را لام پیش رل قدر اللہ کھڑا دور لا قدر اللہ حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله ما أنزل الله على بشر من شيء شين يعتبر شيء حمزة دوزر إن شيء آيات لگ رہی ہے شيء قل من أنزل الكتاب آگے دیکھیے کتابہ کا جو با ہے وہ آگے والے لام سے ملے گا. کتاب الذی جاء به موسیٰ نورا نون واو پیش نورا واو دو زبر رون نورا وہدا للناس تجعلونہ قراطیسا تا نکلے گا قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله. یہاں اللہ کا لام جو ہے وہ باریک ہوگا کیونکہ اللہ کے لام سے پیچھے والے لفظ ور اردو کہاں سے شروع ہوتی ہے سیدھے ہاتھ کی طرف سے, تو پیچھا پیچھے والا لفظ اردو میں کہلائے گا پیچھے, سیدھے سیدھے ہاتھ کی طرف جو پیچھے ہوگا, ٹھیک ہے نا. بعض لوگ جو ہے نا وہ ہندی کے حساب سے آگے دیکھنا شروع کر دیتے ہیں, تو اللہ کے نام سے پیچھے والے لفظ پر زبر زیر ہو, زیر ہو تو باریک پڑا جاتا ہے, زبر اور پیش ہو تو موٹا پڑا جاتا ہے, تو یہاں زیر ہے. قل اللہ ثم ذرهم فی خوضہم خوضهم يلعبون وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون يا حمزة پیش يو پڑا جائے گا يؤمنون بالآخرة يؤمنون به آگے دیکھئے به وهم على صلاتهم يحافظون ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي حمزة زير إي لم يدبر لي إلي يدبر يا إلي ولم يوحى إليه شيء حمزة بعد وفش شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. یہاں اللہ کا لام اللہ جو ہے وہ موٹا پڑا جائے گا, کیوں پیچھے والے لفظ پر کیا آ رہا ہے زبر, زبر یہ پیش آتا ہے تو اللہ کا لفظ اللہ جو ہے وہ موٹا پڑا جاتا ہے. آگے دیکھیے وَلَوْ تَرَى اِذِذ حمزہ زیر ای ذا زا زیر اِذِذ الظَّالِمُونَ فِي وَلَوْ تَرَى اِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمْ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ بِمَا كُنتُمْ آگے دیکھیے
تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ولقد جئتمونا جيم حمزة زير جي جھٹکے کے ساتھ پڑھا جائے گا وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَا كَمَا خَلَقْنَاكُمْ اَوَّلَا اولا پڑھتے ہیں کچھ لوگ تو اولا نہیں اولا حمزہ وازور اوازور با اولا ٹھیک ہے نا اول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وَمَا نَرَى مَعَكُمْ شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ شِن پہ شوفا دبر فا شفا عین الف مزبر عا شُفَعَاءَكُمُ الَّذِينَ زَعَمْتُمْ أَنَّهُمْ فِيكُمْ شُرَكَاءَ شین پہ شورا دبر را شورا کاف مد کھڑا دبر کا شوراکا حمزہ پہ حمزہ پیش او شوراکا او آیت لگ رہی ہے شوراکا لقد تقطع تقطع لام زبر لا قاف تا زبر قط یہ قاف جو ہے وہ تا سے ملے گا لقد تقطع بینکم وضل عنکم ما کنتم تزعمون ان اللہ فالق الحب والنوى ون زبر ون زبر نہ ون نہ واو کھڑا دبر وا ون نوى آگے دیکھیے یخرج الحی من المیت میت میم زیر مین نون لام زبر نل من المیم یادبر مئی من المی یادر یہ من المی یادر یہ ہوتا ہے من المیت ومخرج المیت میت من الحی من الحی حی ادبر حی یادر یہ حی آیت حی اللہ اس میں فرما رہا ہے کہ اللہ وہ ہے جو مردے کو زندے سے نکالتا ہے مردے سے زندہ کو نکالتا ہے سوری اللہ وہ ہے جو مردے سے زندہ کو نکالتا ہے اور زندہ سے مردہ کو نکالتا ہے سمجھ رہے ہیں دیکھیے انڈے میں سے اللہ تعالیٰ انڈا مردہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس میں سے کیسے زندہ نکال دیتا ہے چوزا اسی طرح سے اللہ فرما رہا ہے کہ مردے کو نکالتا ہے زندہ سے جیسے کہ مرغی انڈا دیتی ہے تو اس طرح سے آپ دیکھیے اللہ کی بڑی قدرت ہے اور ایسے ہی انسان منی سے پیدا ہوتا ہے نا اسپم سے پیدا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسی اسپم سے کیسا خوبصورت انسان اللہ پیدا فرما دیتا ہے تو یہ اللہ کی قدرت کی نشانی ہے ذالکم اللہ ذال کھڑا دبر ذال عام دلی ذالکم اللہ فأنا تؤفکون فالق الاصباح حمزہ صازر اسبال دبر با اصباح حاضر ہی اصباحی آگے آیت فالق الاصباح اس ٹائپ سے آگے دیکھیے وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وَهُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُمُ النُّجُومَ لِتَهْتَدُوا بِهَا فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرُ قَدْ فَصَّلْنَا الْآيَاتِ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ وَهُوَ الَّذِي أَنشَأَكُمْ شین زبر شاہ حمزہ زبر آ شاء کاف میم پیشکم أنشأكم آگے دیکھیے من نفس واحدة فمستقر ومستودع مستودع فمستقر راو دو پشرو فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون
وهو الذي أنزل من السماء ماء. دو زبر پر جب آیت کرتے ہیں تو ایک زبر کے ساتھ الف پڑھا جاتا ہے, اسی لیے پڑھا جائے گا ماء. فَأَخْرَجْنَا بِهِ نَبَاتَ كُلِّ شَيْءٍ فَأَخْرَجْنَا مِنْهُ خَضِرًا خَضِرًا رَنُ دو زبر رن خَضِرًا نُخْرِجُ مِنْهُ حَبًّا مُتَرَاكِبًا حبا زبر حبا ميم دو زبر بم حبًّا مُتَرَاكِبًا ومن النخل من طلعها عند رعيها لزبرها طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها ميم شين بس مش تذبرتا مشتبازی وی مشتبی ہا واو دذبر ہوں مشتبی ہوں وغیر متشابی انظروا الى ثمره اذا اثمر وینعیه وینعیه ان فی ذلکم لآیات لقوم یؤمنون وَجَعَلُوا لِلَّهِ شُرَكَاءَ الْجِنَّ وَخَلَقَهُمْ وَخَرَقُوا لَهُ بَنِينَ وَبَنَاتٍ بِغَيْرِ عِلْمٍ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يَصِفُونَ وَتَعَالَى لَمْ كَذَبَر لَا سبحانه وتعالى عما يصفون صدق الله العظيم. آج ہمارے شاید دو رکوع ہو چکے ہیں جی, سولہ رکوع نمبر سولہ سے ہم نے پڑھنا شروع کیا تھا, بیچ میں یہاں رکوع کہیں نظر نہیں آیا اسی لیے آج دو رکوع ہو گئے, اسی لیے اچھا ہے چلیے دو رکوع آج پڑھ لی ہم لوگوں نے. اس کلاس کو شیئر کریں, دوسروں تک پہنچائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.